Assalamu alaikum guys, this is me Aleem and welcome to my channel Teach Aleem. Guys, हमने एक कोर्स स्टार्ट की है बेसिक कंप्यूटर के बारे में। हम इस कोर्स में आपको कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज देंगे। तो गाइस, हमारे पास जो कंटेंट है इस कोर्स का वो आप जैसे देख सकते हैं फंडामेंटल। तो फंडामेंटल में आपको सिखाएंगे ओवरव्यू कंप्यूटर की, फिर एप्लीकेशंस, जनरेशंस, टाइप्स, कंपोनेंट्स, CPU, इनपुट डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस, मेमोरी, रैम, रोम, मदरबोर्ड, मेमोरी यूनिट्स, पोर्ट्स, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, नंबर सिस्टम, नंबर कन्वर्जन, डेटा एंड इंफॉर्मेशन, नेटवर्किंग, ऑपरेटिंग सिस्टम, इंटरनेट। सो गाइस, ये हमारी कंटेंट थी हमारे कोर्स की। और हम अब आज फर्स्ट जो हमारा लेक्चर है उसकी तरफ जाते हैं, ओवरव्यू। सो कंप्यूटर की जो ओवरव्यू है और उसका जो इतना भी नॉलेज है वो इस फर्स्ट वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। तो लेट्स गो। कंप्यूटर ओवरव्यू में हमारे पास है, टुडेज वर्ल्ड इज़ एन इंफॉर्मेशन रिच वर्ल्ड एंड इट हैज़ बिकम अ नेसेसरी for everyone to know about computers. A computer is an electronic data processing device which accepts and store data input, processes the data input and generates the output in a required format. मतलब ये है कि आज की जो हमारी दुनिया है वो इंफॉर्मेशन रिच है। यानी हर तरफ अगर हम देखें तो हमारे पास जो है इंफॉर्मेशन अवेलेबल है इंटरनेट के ऊपर, कंप्यूटर के ऊपर। तो इसीलिए ये हमारी नेसेसिटी बनती है कि हमारे पास कंप्यूटर की नॉलेज हो, चाहे हम किसी भी फील्ड से काम ताल्लुक़ रखते हो, लेकिन हमारे पास कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज बहुत ज़रूरी है आजकल की दुनिया में। कंप्यूटर बेसिकली क्या है, ये इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग डिवाइस है जो डेटा को एक्सेप्ट करता है, स्टोर करता है और फिर जो है उसको प्रोसेस करके आउटपुट जनरेट करता है हमारे रिक्वायर्ड फॉर्मेट के हिसाब से। तो इस कोर्स में हम जो है ना कंप्यूटर की फंडामेंटल पढ़ेंगे। Functionalities of computer. If we look at it in a very broad sense, any digital computer carried out the following 5 function. कंप्यूटर जो है इसके फंक्शनलिटीज़ में जो है ना मेजर जो फंक्शनलिटीज़ है वो 5 है। नंबर 1 जो है टेक्स्ट डेटा एज इनपुट, ये डेटा को एज इनपुट लेता है। फिर यानी सेकंड में जो है स्टोर द डेटा इंस्ट्रक्शन इन इट्स मेमोरी एंड यूजेस देम एज रिक्वायर्ड, यही इनपुट जो है ये अपनी मेमोरी में स्टोर करता है और फिर रिक्वायर्ड जो हमारे इंस्ट्रक्शन है उसके हिसाब से हमें ये आगे देती है। तो स्टेप 3 में हमारे पास है प्रोसेस द डेटा एंड कन्वर्ट इट इनटू यूज़फुल इंफॉर्मेशन, उसी इनपुट डेटा को ये प्रोसेस करके हमारे यूज़फुल इंफॉर्मेशन जनरेट करता है, जनरेट्स द आउटपुट, फिर ये आउटपुट जनरेट करता है। और स्टेप 5 है कि कंट्रोल ऑल द अबव 4 स्टेप, तो ये सारे जो स्टेप्स है ये कंट्रोल करता है हमारा कंप्यूटर। ये हमारे पास छोटी सी जो है ना डायग्राम है, इनपुट हमने दिया, सही है, उसको प्रोसेस कर दिया और प्रोसेस करने के बाद आउटपुट जो है वो जनरेट कर दिया। उसके बाद है हमारे पास कंप्यूटर के एडवांटेजेस क्या है। तो हमारे पास जो कंप्यूटर के सबसे बड़े एडवांटेजेस है उसमें है हाई स्पीड। कंप्यूटर इज़ वेरी फास्ट डिवाइस, ये बहुत फास्ट डिवाइस है। इट इज़ केपेबल ऑफ परफॉर्मिंग कैलकुलेशन ऑफ वेरी लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा, बहुत बड़ी अमाउंट की डेटा की जो कैलकुलेशन है वो ये सेकेंडों में करता है। कंप्यूटर हैज़ यूनिट्स ऑफ स्पीड इन माइक्रो सेकेंड, नैनो सेकेंड एंड इवन पिको सेकेंड, यानी सेकेंड को जब हम डिवाइड करते हैं तो माइक्रो सेकेंड, नैनो सेकेंड और पिको सेकेंड बनते हैं। तो उसमें जो है ना कंप्यूटर इतना फास्ट है कि सेकेंड से भी जो है ना छोटी जो है ना टाइम पीरियड में हमारा काम करता है। It can perform millions of calculations in few seconds as compared to a man who will spend many months to perform the same task. यानी मिलियंस ऑफ जो कैलकुलेशन है वो फ्यू सेकंड में कंप्यूटर करता है, अगर हम इंसान जो है वो काम करें तो हमारे को मंथ्स लगेंगे। एक्यूरेसी जो है ये इसका एक और एडवांटेज है। इन एडिशन टू बीइंग वेरी फास्ट, कंप्यूटर आर वेरी एक्यूरेट, फास्ट होने के साथ साथ ये बहुत एक्यूरेट होते हैं। द कैलकुलेशन आर 100% एरर फ्री, 100% एरर फ्री कैलकुलेशन करते हैं ये। कंप्यूटर परफॉर्म ऑल जॉब विद 100% एक्यूरेसी प्रोवाइड दैट द इनपुट इज़ करेक्ट इनपुट अगर हम इसको प्रोवाइड करें तो 100% जो है वो एक्यूरेसी के साथ जो है ना अपना काम करते हैं कंप्यूटर। इसके अलावा जो हमारा सबसे बड़ा एडवांटेज है वो स्टोरेज कैपेबिलिटी। तो मेमोरी इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कंप्यूटर।
میموری جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے کمپیوٹر میں. اٹ کین اسٹور لارج اماؤنٹ آف ڈیٹا. بہت بڑے اماؤنٹ میں ڈیٹا کو اسٹور کرتا ہے. اٹ کین اسٹور اینی ٹائپ ڈیٹا سچ ایز امیجز, ویڈیو, ٹیکسٹ, آڈیو ایٹسیٹرا. یہ جو ہے امیجز, ویڈیو, ٹیکسٹ, آڈیو اس فارم میں جو ہے نا ڈیٹا کو اسٹور کرتا ہے. اس کے بعد آنا ہے ڈیلیجنس. ڈیلیجنس کا مطلب ہے کہ انسان جب ہم کوئی کام کرتے ہیں تو ہم تھک جاتے ہیں, لیکن کمپیوٹر جو ہے وہ ٹائرڈ نہیں ہوتا, وہ لیک آف کنسنٹریشن اس میں نہیں آتا. وہ جو ہے 100% ایکیوریسی کے ساتھ اور اسپیڈ کے ساتھ اپنا کام کر رہا ہوتا ہے. اٹ کین ورک کنٹینیولی وداؤٹ این ایرر اینڈ بورڈوم. یہ بغیر کسی ایرر اور بورڈوم کے جو ہے نا کنٹینیولی اپنا کام کرتا ہے. اٹ کین پرفارم ریپیٹڈ ٹاسک ود دا سیم اسپیڈ اینڈ ایکوریسی. ریپیٹڈ ٹاسک جو ہے وہ سیم اسپیڈ اور ایکوریسی کے ساتھ یہ کرتا ہے. ورسٹیلٹی جو ہے یہ ہمارے پاس ایک اور ایڈوانٹیج ہے کمپیوٹر کا. تو کمپیوٹر از اے ویری ورسٹائل مشین. یہ بہت ورسٹائل ہے, فلیکسیبل ہے. دس مشین کین بی یوز ٹو سالو دا پرابلم ریلیٹڈ ٹو ویریس فیلڈ. مختلف فیلڈ کے جو پرابلمس ہے وہ کمپیوٹر جو ہے آرام سے سولو کر سکتا ہے. ایٹ ون انسٹنٹ اٹ مے بی سالونگ کمپلیکس سائنٹیفک پرابلم اینڈ ویری نیکسٹ مومنٹ اٹ کین بی پلئنگ اے کارڈ گیم. تو یہ جو ہے یہ ہمارے پاس کمپلیکس جو سائنٹیفک پرابلم ہے وہ بھی سولو کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم اس سے انٹرٹینمنٹ بھی لے سکتے ہیں, گیم بھی کھیل سکتے ہیں. اس کے علاوہ ریلائبلٹی اس کی بہت بڑی ایڈوانٹیج ہے. کمپیوٹر از اے ریلائبل مشین. ماڈرن الیکٹرانک کمپوننٹ ہیو لانگ لائفس. یہ ریلائبل ہے. اس کی جو لائف جو کمپیوٹر اکوپمنٹ کی جو ہے وہ لانگ ہوتی ہے. کمپیوٹر آر ڈیزائن ٹو میک مینٹیننس ایزی. مینٹیننس بھی اس کی جو ہے نا ایزی ہے. اس کے علاوہ آٹومیشن ہے ہمارے پاس. کمپیوٹر از این آٹومیٹک مشین. یہ ایک آٹومیٹک مشین ہے. آٹومیشن از دا ایبلٹی ٹو پرفارم اے گیون ٹاسک آٹومیٹکلی. آٹومیشن کا مطلب ہے کہ کوئی بھی ٹاسک جو آٹومیٹکلی پرفارم کیا جائے. تو the program is stored in the computer memory, then the program instruction can control the program execution without human interaction. بغیر ہیومن انٹریکشن کے جو ہے کمپیوٹر اپنی میموری میں پروگرام کو سٹور کرتا ہے اور اس کے حساب سے جو ہے نا وہ اس پروگرام کو چلاتا ہے. ریڈکشن ان پیپر ورک اینڈ کاسٹ. یہ ایک اور اس کا ایڈوانٹیج ہے. اس میں کیا ہے کہ the use of computer for data processing in an organization lead to reduction in paper work and results in speeding up the processes. کسی بھی آرگنائزیشن میں پیپر ورک کو یہ جو ہے نا ریڈیوس کرتا ہے اور اسپیڈنگ جو ہے وہ اپ کرتا ہے کام کی. ایز ڈیٹا ان الیکٹرانک فائل کین بی ریٹریو ایز اینڈ وین ریکوائرڈ دا پرابلم آف مینٹیننس آف لارج نمبر آف پیپر فائل گیٹ ریڈیوس. فائل میں اگر ہمارے پاس کوئی ڈیٹا ہو تو اس کو ریٹریو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے, جبکہ الیکٹرانک فائل میں کمپیوٹر میں جو ہے ڈیٹا ریٹریو کرنا بہت ہی آسان ہے. The initial investment of installing computer is high. It subsequently reduces the cost of each of its transaction. ہمارے پاس جو انیشیل انویسٹمنٹ ہوتی ہے کمپیوٹر کی وہ ہائی ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد ہمارے پاس بہت سارے ایڈوانٹیجز جو ہے وہ آ جاتے ہیں کمپیوٹر کے ساتھ. جس طرح کی ہر چیز کی ایڈوانٹیج ہوتی ہے تو اس طرح ڈس ایڈوانٹیج بھی ہوتی ہے کمپیوٹر کی. اور اس میں جو ہے یہ ہے کہ اس میں کوئی آئی کیو نہیں ہوتا, کیونکہ یہ ایک مشین ہے تو اس کی کوئی انٹیلیجنس نہیں ہوتی. ایچ انسٹرکشن ہیز ٹو بی گیون ٹو دا کمپیوٹر. کمپیوٹر کو ہم انسٹرکشن دیتے ہیں. کمپیوٹر جو ہے وہ انسٹرکشن کے اوپر کام کرتے ہیں, وہ اپنا کوئی ڈیسیجن نہیں لے سکتا. اور ڈپینڈنسی ہے اس کے ڈس ایڈوانٹیج. تو ڈپینڈنسی جو ہے یہ انسٹرکشن کے اوپر کام کرتا ہے جو فلی ہیومن کے اوپر اس کا جو ہے ڈپینڈ ہوتا ہے. انوائرمنٹ, یہ صاف ستھری انوائرمنٹ میں کام کرتے ہیں, ڈسٹ فری انوائرمنٹ میں. اور فیلنگ اس کی نہیں ہوتی. کمپیوٹر جو ہے اس کی کوئی ایموشن فیلنگ نہیں ہوتی. اٹ کین ناٹ میک ججمنٹ بیس آن فیلنگ, ٹیسٹ, ایکسپیرینس اینڈ نالج ان لائک ہیومنس. تو آئی ہوپ آپ نے یہ جو ہے فرسٹ لیکچر ہمارا انجوائے کیا ہوگا اور اس سے آپ کو بہت ساری جو ہے نالج آ چکی ہوگی. تو گائز ہمارے چینل ٹیچ علیم کو سبسکرائب کریں. مزید ویڈیوز کے لیے انشاءاللہ اس کورس میں آپ کو کمپیوٹر کی تمام بیسک نالج دوں گا. میں چونکہ کمپیوٹر سائنس کا اسٹوڈنٹ ہوں تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کو کمپلیٹ جتنی نالج میرے پاس ہے وہ میں آپ کو پرووائڈ کروں گا. سو ڈونٹ forget to subscribe our channel, like our videos and share the video. Thank you very much. Goodbye for now.